وزیر صحت سندھ سکندر مہندرو نے ملیر سعود آباد اسپتال کا دورہ کیا اور گونیا وائرس کے مریضوں کی عیادت کی. ان کا کہنا تھا کہ مریض پر قابو پانے کے لیے خوش ہیں. وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. کوئی وائرس ہے جس کو ہم اچھی طریقے سے ابھی تک ڈائیگنوز کر نہیں سکے, لیکن ڈائیگنوسس کا ٹریٹ جو انٹرسٹ ہے وہ پھر ڈاکٹر کے پاس یا اکیڈمک میں. علاج جو ہے اس کا وہ ابھی تک دنیا میں دریافت نہیں ہوا ہے. اگر وہ یہ وائرس جس کا ہم نام لے رہے ہیں یہاں پہ چکنگنیا ہے, تو اس کا علاج ابھی نہ ویکسین نکلی ہے نہ کوئی دوائی نکلی ہے. پیراسیٹامال کی گولیاں ہم دیتے ہیں ہر وائرل ڈیزیز میں, وہ ان کے سمپٹمس کو جو تکلیف اس کی ہے اس کو وہ دور کر دیتی ہے. تو ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ ہم پیشنٹس کو جتنی ایمرجنسی ہو گئی ہے اس کو فیس کریں, اس کے انتظامات کریں, ڈاکٹروں کی جو اسٹرینتھ ہے اس کو بڑھائیں, دوائی وغیرہ جو ہے وہ مستقل یہاں پہ میسر کر کے دے دیں, لیکن ڈائیگنوسس کے لیے ہم ابھی کوشش کر رہے ہیں, پراپر ڈائیگنوسس نہیں ہوئی. وزیر صحت سندھ سکندر مہندرو نے ملیر سعود آباد اسپتال کا دورہ کیا اور گونیا وائرس کے مریضوں کی عیادت کی. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ مرض پر قابو پانے کے لیے کوشاں ہیں. یہ ایک ایسا وائرس ہے جس کا دنیا میں ابھی تک علاج دریافت نہیں ہوا, لیکن اس مرض پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں. وزیر صحت سندھ سکندر مہندرو نے ملیر سعود آباد اسپتال کا دورہ کیا.